دبئی میں زیر علاج سابق صدر پرویز مشرف کی طبیعت بگڑ گئی، ڈاکٹرز نے پارٹی عہدیداروں کو بھی مشرف سے ملنے سے روک دیا۔ ادھر آل پاکستان مسلم لیگ نے پرویز مشرف کو سزائے موت سنانے کے فیصلے کو چیلنج کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ ذرائع کے مطابق سابق صدر قریبی ساتھیوں اور قانونی ٹیم کی مشاورت سے اپیل کریں گے۔ دبئی میں زیر علاج سابق صدر پرویز مشرف کی طبیعت بگڑ گئی، ڈاکٹروں نے پارٹی عہدیداروں کو بھی ملنے سے روک دیا ہے۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ سابق صدر پرویز مشرف کی حالت تشویشناک، ڈاکٹرز نے سابق صدر کو ملاقاتوں سے روک دیا۔ ذرائع کا کہنا ہے پارٹی عہدیداروں اور دیگر افراد کو بھی پرویز مشرف سے ملنے سے روک دیا گیا ہے۔ پرویز مشرف عرصہ دراز سے علیل اور دبئی کے اسپتال میں زیر علاج ہیں۔ پرویز مشرف کی چند روز قبل اسپتال میں زیر علاج کی ویڈیو بھی وائرل ہوئی تھی۔ سنگین غداری کیس میں خصوصی عدالت نے سابق صدر پرویز مشرف کو پھانسی کی سزا سنائی ہے، جس پر آل پاکستان مسلم لیگ کی جانب سے فیصلے کو چیلنج کرنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق پرویز مشرف قریبی ساتھیوں، قانونی ٹیم کی مشاورت سے اپیل کریں گے۔